We're learning China has temporarily shut all ground operations in Gwadar and parts of Balochistan. दो वाकयात हुए कल। चीन ने ग्राउंड ऑपरेशन सस्पेंड कर दिए हैं, अपने लोगों को सुरक्षित स्थानों पर जाने के आदेश दिए हैं और ग्वादर बंदरगाह जो अभी तक चकाचौंध में था वहां मुर्दा घर जैसा सन्नाटा है। और इसी अगर यहाँ पे थोड़ी सी भी जंग तूल पकड़ गई तो हम आपको ड्राई कर देंगे, तो फिर चाइना से कैसे लड़ेंगे आप? और यही वजह है कि सीपैक इनफैक्ट चाइना के लिए बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल है और चीन को दबाव में लाने का बलूचिस्तान के अंदर बदअमनी एक बिलवास्ता तरीका है। Amid rising security threats, top sources tell CNN News 18 this follows recent coordinated terror attacks, triggering serious concern in Beijing as well. The Chinese ambassadors raised alarm during a meeting with Pakistan's Deputy Prime Minister and Foreign Minister seeking... अच्छा 80 कंपनीज जो हैं वो रीलोकेट हो गई हैं। डॉन की खबर है उज़्बेकिस्तान में। तो यार देखिए फौज तो अच्छा काम कर रही है, हमारी डिफेंस इंडस्ट्री भी किसी काम लगणगे कंपनियां वापस। इसके पीछे किसी किस्म का कोई रिसर्च वर्क या और इस तरह की चीजें नहीं मिलती। बस ये बताया जाता है कि पाकिस्तान सनती दौलत से मालामाल हो चुका है, मादनियात दौलत से मालामाल हो चुका है, जरी जमीनें इसकी लहला रही हैं और इसको अगर इकट्ठा करें तो ये हो जाएगा। और इसके साथ साथ हमारे दोस्त ममालिक जो हैं वो डॉलरों की बोरियां लेके हमारे तरफ खड़े हैं और अचानक वो निछावर करना शुरू कर। दरअसल दुनिया में 40 ऐसे देश हैं जिनकी टोटल जीडीपी भी $60 बिलियन नहीं है। इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट करी थी चीन ने सीपैक प्रोजेक्ट के अंदर, सारी की सारी तहस नहस हो गई है। इतना ही नहीं, चीन ने भविष्य में जो सर्वे करने की प्लानिंग करी थी पूरे सीपैक प्रोजेक्ट पर, इसके अलावा जो वहां पर ऑफिशियल विजिट होनी थी सब की सब रद्द कर दी गई है। चीज क्या है कि हमें सरेंडर करना पड़ गया। असल जो सीखने वाली चीज थी कि हमने एक डिजास्टर पैदा किया, अपने फिर एक डिजास्टर पैदा कर रहे हैं। इस स्टेज के ऊपर वही सूरत हाल हो चुकी है बलूचिस्तान की कि हमें ये एहसास ही नहीं है कि ये BLA। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। जैसा कि आपने क्लिप में देखा, बलूचिस्तान में हुए हमले के बाद चीन ने पाकिस्तान को बहुत बड़ा झटका दिया है और अब चीन को ये भी समझ आ गया है कि पाकिस्तान में लगाए सारे पैसे चीन के बर्बाद हो गए हैं। दरअसल पाकिस्तान के स्ट्रेटेजिक पोर्ट ग्वादर और बलूचिस्तान के दूसरे इलाकों में हुए बड़े धमाके के बाद चाइना ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया है। रिपोर्ट के मुताबिक चाइना ने ग्वादर में अपने सारे ग्राउंड ऑपरेशन को बंद कर दिया है और वहाँ तैनात अपने सारे वर्कर्स को वापस बुला लिया है। ग्वादर में मौजूद सभी चाइनीज इंजीनियर और टेक्निकल स्टाफ को स्पेशल फ्लाइट के जरिए रातों रात चाइना ने निकाल लिया है। इसके साथ ही चाइना के ऑन ग्राउंड प्रोजेक्ट्स फिलहाल पूरी तरह से ठप हो गया है। हालांकि इससे पहले भी चाइना अपनी प्रेजेंस को धीरे धीरे कम कर रहा था, लेकिन नए भयानक हमले के बाद ये चीन ने बहुत बड़ा फैसला लिया है। वही खबरें ये भी आ रही हैं कि जिस तरह पाकिस्तान ने ईरान में दंगे कराने में अमेरिका की मदद की थी, उसी का बदला ईरान ने BLA का सपोर्ट करके पाकिस्तान से लिया है, जिसमें पाकिस्तानी फौज ने BLA के सामने घुटने टेक दिए थे। खबर यह है कि बलूचिस्तान के मामले पर एक दोस्त खलीजी मुल्क से बात करने का फैसला किया गया है और हालिया डेवलपमेंट से ये बात सामने आ रही है कि एक खलीजी मुल्क की सरजमीन बाज़ाब्ता तौर पर उस मुल्क के चाहते हुए या ना चाहते हुए पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। पहले भी उस खलीजी मुल्क के साथ गैर कानूनी बैंकिंग चैनल्स के मामले को उठाया गया था और बार बार उस खलीजी मुल्क से इस बात की दरखास्त की गई थी कि ये जो गैर कानूनी बैंकिंग चैनल्स, खासतौर पर क्रिप्टो चैनल्स उस मुल्क में चल रहे हैं, उनको किसी न किसी तरीके से गैर कानूनी तौर पर रकम की मुंतकली से रोका जाए, क्योंकि ये रकम पाकिस्तान में दहशत गर्दी में इजाफे के लिए खासतौर पर बलूचिस्तान में इस्तेमाल हो रही है। लेकिन इस पर कोई पेशरफ्त सामने नहीं आई और अब 31 जनवरी को होने वाले वाकयात और डॉट्स को कनेक्ट करने के बाद एक मर्तबा फिर उसी खलीजी मुल्क का नाम सामने आ रहा है और कुछ इस तरह की जो हवाएं हैं वो कान के पास से कुछ आवाज़ें सुनाती हुई गुजर रही हैं और कुछ जो सरसराहटें हैं वो इस बात की तरफ भी इशारा कर रही हैं कि मुमकिना तौर पर वो खलीजी मुल्क भी गवादर पोर्ट के हवाले से कोई कार्रवाई कर रहा है या करता था। कुछ इस तरह की भी चीज़ें आ रही हैं। अल जज़ीरा की रिपोर्ट मैंने इस वजह से इसका इंतखाब किया है क्योंकि इस रिपोर्ट में चंद ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि वाज़े करेंगे कि वो जो दोस्त खलीजी मुल्क है वो यहाँ पर किस वजह से ये जो अपनी सरजमीन है चाहते हुए या ना चाहते हुए इस्तेमाल करने की इजाज़त दे रहा है या उस पर आंखें बंद करके बैठा है। अल जज़ीरा की इस रिपोर्ट का नाम है इसराइल इज़ ट्राइंग
to hijack the Baloch struggle. یعنی اسرائیل کوشش کر رہا ہے کہ وہ بلوچستان کے اندر یہ جو دہشت گردی کی کارروائیاں چل رہی ہیں اس کو ہائی جیک کر لے. اس رپورٹ کے اندر جو ہے الجزیرہ نے بنیادی طور پر 4-5 پوائنٹس اٹھائے ہیں, جس میں اسرائیل کے حوالے سے یہ جو الجزیرہ ہے وہ یہ کہتا ہے کہ بلوچ مسئلہ انسانی حقوق نہیں بلکہ اب جیو پولیٹکس کا حصہ بن رہا ہے. الجزیرہ اپنی رپورٹ میں واضح کرتا ہے کہ بلوچ تحریک کی اصل جڑیں سیاسی محرومی, معاشی پسماندگی اور شناخت ہے. چین اور سی پیک یہ اس کا دوسرا حصہ ہے اسرائیل کی اس سارے معاملے میں دلچسپی لینے کی وجہ, اور یہ نقطہ آپ نے اس پر ذرا توجہ کرنی ہے. چین اور سی پیک, بلوچستان انفیکٹ سی پیک کا دل ہے, اور یہ جو سی پیک ہے اس کا جو نقطہ اختتام ہوتا ہے وہ گوادر ڈیپ سی پورٹ کے اوپر ہوتا ہے, اور گوادر ڈیپ سی پورٹ اگر 100% فنکشنل ہو جاتی ہے تو اس کے نتیجے میں یہ جو سمندری ٹریفک ہے اس میں گوادر پورٹ کی اہمیت نہ صرف بہت زیادہ بڑھ جائے گی بلکہ یہ پورٹ کے ذریعے آنے والا سامان نہ صرف افغانستان بلکہ سینٹرل ایشیا, ایران اور ترکی کے راستے یورپ تک بھی جا سکتا ہے, اور اس کے نتیجے میں چین کو سینٹرل ایشین ریپبلک, ایران, ترکی اور یورپ تک بڑی آسانی سے رسائی مل سکتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ سی پیک انفیکٹ چائنا کے لیے بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے, اور چین کو دباؤ میں لانے کا بلوچستان کے اندر بد امنی ایک بالواسطہ طریقہ ہے. اپنی تاریخ سے جو سبق سیکھنے تھے وہ سیکھے نہیں. فار انسٹنس ہمارا جو سب سے بڑا المیہ ہے جس کا ہر وقت ریفر کیا جاتا ہے سکوت ڈھاکہ کا, جب پاکستان کی فوج کو وہاں پہ سرنڈر کرنا پڑا, ملک دو لخت ہو گیا, اس میں سے ہم نے جو ایکچوئل تکلیف ہمیں ہوئی ہے وہ یہ ہوئی کہ بھی پاکستان کی مسلم فوج جو ہے اسے ہندوستان کی فوج کے سامنے سرنڈر کرنا پڑ گیا. اگر یہ چیز نہ ہوئی ہوتی تو پھر شاید ہمیں فارمر ایسٹ پاکستان کے چلے جانے کا اتنا دکھ نہ ہوتا. اس میں سے جو ایکچوئل لیسن تھا کہ ہم نے اپنے پاکستانی شہریوں کے اوپر جو بنگالی پاکستانی تھے ہم ان کے اوپر 20-22 برس تک ہر قسم کے مظالم کرتے رہے. ہم نے ان کی آواز کو سپریس کیا, ان کی بات نہیں سنی, انہیں پولیٹیکل پروسیس میں پارٹیسپیٹ نہیں کرنے دیا, انہیں ہم نے کراچی سے اور اسلام آباد سے گورن کیا, ہم نے ان کو اپنے سے کمتر سمجھا. یہ تمام چیزیں اس میں سے ہم نے نظر انداز کر دیں. ہماری ساری تکلیف دکھ ٹھا کر کے یہ ہے کہ ہمیں وہاں پہ سرنڈر کرنا پڑ گیا. اسی لیے پاکستان کا جتنا اردو کے یہ بیکار قسم کے کچرا قسم کے اخبارات کے کالم چھپتے ہیں وہ یہ ہے کہ بھی بھٹو نے پولش قرارداد وہاں پہ پھاڑ دی. اصل میں کسی نے اس پہ ریسرچ نہیں کی. بھٹو نے پولش قرارداد نہیں پھاڑی, اپنے نوٹس پھاڑے تھے, اس لیے کہ پولش قرارداد یہ کہتی تھی کہ پاکستان جو ہے وہ ٹرانسفر آف سوورینٹی کر دے, ٹرانسفر آف پاور کر دے ان دی ہینڈز آف عوامی لیگ اینڈ شیخ مجیب الرحمان, اور اس کے ساتھ سیز فائر ہو جائے. امریکی یہ کہتے تھے پاکستان کو کہ نہیں, سیز فائر ہو انکنڈیشنل, ہندوستان کی فوجیں وہاں سے وڈرا کریں بیکاز وہ اللیگلی ایسٹ پاکستان میں موجود ہیں گزشتہ 13-14 دن سے, اور جب ایک دفعہ ہندوستان کی فوجیں وہاں سے وڈرا کریں گی, یہ پاکستان امریکہ کی پوزیشن تھی, تو پھر ہم اس کے بعد پولیٹیکل مسئلے کا حل نکالیں گے. سوویت یونین اس قسم کے کسی بھی پروپوزل کو ویٹو کرنے کی دھمکی دے رہا تھا. اگر پولش قرارداد ایکسیپٹ ہوتی تو پھر ٹرانسفر آف پاور ہو جاتی, ایسٹ پاکستان بن جاتا بنگلہ دیش, لیکن پاکستان کی فوج کو باعزت طریقے سے سمندر کے راستے یا کسی تھرڈ کنٹری سے وہاں سے نکلنے کا موقع ملتا. یہ وہ اصل چیز ہے جس کو لوگوں نے دہرایا تو بہت دفعہ ہے لیکن اس کی اہمیت پہ غور نہیں کیا. تو سینٹرل چیز کیا ہے کہ ہمیں سرنڈر کرنا پڑ گیا. اصل جو سیکھنے والی چیز تھی کہ ہم نے ایک ڈیزاسٹر پیدا کیا اپنے, جس طرح سے ہم نے بنگالی لوگوں کو ٹریٹ کیا جو کہ پاکستانی تھے. اب ہم پھر ایک ڈیزاسٹر پیدا کر رہے ہیں. اس سٹیج کے اوپر وہی صورتحال ہو چکی ہے بلوچستان کی کہ ہمیں یہ احساس ہی نہیں ہے کہ یہ بی ایل اے, یہ بی ایل ایف, یہ جو کوئی بھی ہیں, یہ موٹر سائیکلوں پہ موٹے موٹے لوگ جو حملے کر رہے ہیں, بی ایل اے والے, یہ عورتیں جنہوں نے ہتھیار اٹھائے ہوئے ہیں, جن کا ہم کہتے ہیں کہ نہیں یہ تو اسے کہتے ہیں جینون تھی ہی نہیں, یہ تو سیکس اسکینڈل میں ملوث تھیں تو یہ آئس پی کے آ گئیں وغیرہ وغیرہ. یہ سارے پاکستانی ہیں, یہ کوئی یہودی, یہ کوئی امریکی, یہ کوئی ہندوستانی, یہ کوئی ہندو, یہ کوئی بدھسٹ نہیں ہے. یہ پاکستانی ہیں جنہوں نے اپنے حقوق کے لیے تلوار یا بندوق انہوں نے اٹھا لی. یہ اصل ایشو ہے جسے انڈرسٹینڈ نہیں کیا جا رہا, جس کی وجہ سے مجھے ایسا لگتا ہے کہ بلوچستان کی صورتحال خراب سے خراب تر ہوتی چلی جائے گی, بیکاز پاکستانی قوم کے پاس وہ کانشیسنس نہیں ہے جو بلوچ مسئلے کو حل کرنے کے لیے ہمیں چاہیے.